अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मजनून की एपिसोड 59। तो बहुत ही मज़े की है आज की एपिसोड भी, तो दिल की धड़कनें संभाल लीजिए। मैं भी आपको जल्दी से लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। तो एपिसोड है हमारी 59, नावल मजनून बाय असमा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। वो जैसे होश में कुछ सालों बाद लौटे। जब उसके पीछे ही बाहर निकला तो वो कुछ फासले पर खड़ी अपने बहते आंसुओं को पोंछ रही थी ताकि खुद को संभाल कर नीचे जा सके, कोई उसके दिल में उठता दर्द ना देख ले, उसकी आंखों और चेहरे के हदोहाल में तभी अजियत ना भांप सके। क्या कहा है तुमने? तुम्हें ये कहते खुदा का खौफ भी नहीं आया आलूश? वो उसकी बाजू पकड़े अपनी तरफ पलटा गया, जो अपनी सुर्ख भीगी आंखें आरास की आंखों से मिलाए बिना अपना बाजू उसके बाजू से बेदर्दी लिए झटकने लगी। छोड़े मुझे, आपसे बात नहीं करनी। मैंने कहा मुझे छूने की कोशिश भी नहीं करनी मजीद। वो जब उसके हाथ की गिरफ्त से अपनी बाजू ना छुड़वा पाई तो रोते हुए दूसरे हाथ से उसे परे धकेला, जिससे वो एक कदम ही पीछे हो पाया। तुम मुझे इसकी उसकी वजह से सजा। वो उसका ये दिल हराश जुमला मुकम्मल करने से पहले हाथ उसके मुंह पर जमा गई। लुशे की आंखों में भी आग दहक रही थी। आलूश का हाथ उसके होंठों पर कवर था, जबकि दोनों एक दूसरे को देखकर ही झुलसा देना चाहते थे। मैं आपको किसी की वजह से सजा नहीं दे रही। मेरा और आपका रिश्ता किसी तीसरे की वजह से मुतासर ना होने वाली खूबसूरत चीज नहीं रहा, और जब रिश्ते ऐसे भयानक शक्ल अख्तियार कर जाएं तो उनका ख़त्म होना ज़रूरी होता है। भाई ने मुझे कॉल की, कहा वो आकर आपको संभाल लेंगे, बस उनके आने तक मैं आपको पुरसुकून कर दूं। वो नहीं चाहते थे आपके हाथों पर किसी का खून लगे। वो मेरी ज़िंदगी से मेरा सबसे बड़ा सुख दूर नहीं होने दे सकते थे। उन्होंने इन बहन भाइयों को सख्त सजा दे दी है, जो मौत से बदतर है, लेकिन आपने बजाय उसके कि तहम्मुल दिखाते मेरे साथ भी अपना रिश्ता ख़राब कर लिया। मैं आपके साथ नहीं रहना चाहती अब आरास। मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि आप किसी का भी गुस्सा आकर मुझ पर निकालें, भले वो मेरे भाई ही क्यों ना हो। वो अपना हाथ हटाती सख्त गुस्से और तकलीफ से दूर होने लगी, तो आरास ने उसकी दोनों कलाइयों को अपने हाथों में लेते उसे अपने करीब ठहराने की कोशिश की। वो मुंह ही फेर गई। उसके आंसू उसके रुखसार पर बहते जा रहे थे। तो तुमने ये पुरसुकून किया मुझे, तुमने ये संभाला आरास तो रज़ाई को कि खुद की मौत मांग ली। मुझे लगा था शायद मैं तुमसे कुछ भी कह सकता हूँ, किसी भी लहजे में अपनी तकलीफ बांट सकता हूँ, लेकिन आज तुमने मेरी ये गलत फहमी अच्छे से दूर कर दी है। मैं तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। आज के बाद तुम मुझे इस रूप में कभी नहीं देखोगी। मैं तुमसे अपने दिल की कोई बात न कहूँगा, न तकलीफ बांटूंगा। तुम्हारा जो भाई करता है वो बेहतरीन है। मैं बुरा आदमी हूँ, अमीर में ही ये सब बुराइयां हैं, तो कैसे एकदम अच्छा हो सकता हूँ? उसके हाथों से अपने हाथ छुड़वा गई। वो उसकी ऐसी बातें ना सुन सकती थी, ना बर्दाश्त कर पा रही थी। जब मुझसे कोई तकलीफ नहीं बांटी तो मैं डेकोरेशन पीस बनकर नहीं रहूंगी यहाँ। नीचे जा रही हूँ। जो कमरे का हाल किया है जाकर ठीक करें और नीचे आ जाएं। ये बात मुनासिब वक्त पर मज़ीद डिस्कस होगी, अभी नहीं। वो इससे दूर हुई आरास बिना कुछ कहे वहां से पलटकर कमरे में चला गया, और दरवाज़ा भी पटक गया, जिस पर आलूश ने बंद दरवाजे को देखा। उसकी आंखों में फिर से नमी आई, मगर वो हिम्मत किए कदम उठाती सीढ़ियों की तरफ चली गई, जबकि आरास ने कमरे की उजाड़ हालत देखी और जाकर बेडशीट से बेनियाज मैट्रेस पर बैठे ही पीछे को गिर गया। अपने चेहरे पर दोनों हाथ फेरे, उसका अंदर बाहर सुलग रहा था। तुम उसके लायक नहीं हो आरास, तुमने उसे रुलाया। तुम एक झूठे इंसान हो जो सिर्फ खोखले दावे करता है। तुम अपना गुस्सा तक संभाल नहीं सकते। वो रूठ गई है, उसे मेरा दर्द सुनने के बजाय मरना बेहतर लगा। शायद वो बीबी मुझसे मोहब्बत नहीं कर सकी, वरना ये ना करती। उसे पता है वो मेरे लिए क्या है, फिर भी वो मुझे अपनी मौत दिखाना चाहती थी। क्या उसके नज़दीक उसका भाई इतना परफेक्ट है कि उसकी गलती भी आलूश को गलती नहीं लगती? और मैंने ऐसा क्या गलत रद्द अमल दिया? मैं आरेस को तकलीफ पहुंचाने वाले को वैसी तकलीफ ही तो देना चाहता था। मैं तुम दोनों की जिंदगी का अजाब बन गया हूँ। बहुत बुरा हूँ मैं, और तुम बहन भाई बहुत अच्छे हो। अब ये बुरा आदमी तुम दोनों अच्छों से कोई बात करेगा ही नहीं। वो तकिया उठाए अपने चेहरे पर जमा गया, क्योंकि वो बहुत दुखी था। उसने वही कहा जो उसका दिल महसूस कर रहा था। फिर आलूश उसे क्यों नहीं समझी? क्या अंदर बाहर से एक जैसा होना उसका गुनाह था? कि अपने आप को इन बहन भाइयों के लिए कुर्बान करना उसकी गलती थी?
نیچے آکر آلوش کچن میں چلی گئی۔ مشکات اور سجل سے دانستہ بات چیت کے اپنے آپ کو کمپوز کیا۔ جبکہ کھانا جب لگ بھگ لگ گیا تو وہ بھائی کے میسج پر حویلی سے باہر پورچ میں نکلی۔ دیکھو سجاد، مجھ سے کچھ مت چھپانا۔ ماہم کو ریسٹ ہاؤس چھوڑ کر تم فوری شاہ حویلی جاؤ اور پتہ کرو وہاں سب خیریت ہے یا نہیں۔ مہرمہ اور حبیبہ شاہ دونوں کا فون نمبر بند ہے۔ سجاد کی جانب سے تابیداری بھرا جواب پائے زرگام نے کال بند کی ہی کہ آلوش روتے ہوئے بھائی کے سینے جا لگی۔ زرگام نے فون ہاتھ میں پکڑے ہی دونوں ہاتھ اس کی طرف حائل کیے۔ ڈھلتی دوپہر کی دھوپ کی تمازت میں بادلوں کے مرگولوں کے سبب اچانک کمی آئی، یا شاید اس کے رونے نے موسم اداس کر دیا۔ زرگام اندازہ نہ لگا سکا۔ تم سے نہیں سنبھالا گیا وہ؟ زرگام نے اس کے سر کو سہلایا تو وہ ہچکیوں سے روتی ہوئی روبرو ہوئی۔ اس کا لہجہ بے حد مایوسی سے بھرا تھا۔ بس مجھے اب جاتے ہوئے اپنے ساتھ لے جانا، میں نہیں رہوں گی۔ وہ انسان بس ہر لڑائی پر ہم دونوں کو الگ کر دے گا۔ میں کتنی بار چیخ چیخ کر بتاؤں انہیں بھائی کہ آپ میرے لیے ضروری ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں میں بہت بہادر ہوں، میں نہیں ہوں کہ ان کی دوری کی بات بھی سہ پاؤں۔ وہ کہتے ہیں میں آپ سے ملی تو یہاں سے چلے جائیں گے۔ اتنی بے وقت ہوں کہ مجھے چھوڑنا کھیل ہے ان کے لیے۔ میں اپنے قریبی کسی رشتے کے لیے ترسنے والی لڑکی، کوئی آپ کو مجھ سے چھین لینے کی بات کرے تو کیسے اس کی بات سہوں؟ وہ کیوں نہیں سمجھتے؟ میرے بھائی ہی نہیں، ماں باپ ہیں آپ۔ میں نہیں روں گی یہاں۔ وہ اس کے رونے کی شدت پر دکھی ہوا۔ اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرا جو روتے ہوئے سانس بھی لینا نہیں چاہتی تھی۔ وہ تھک چکی تھی، اسے آراز کے غصے نے توڑ دیا تھا۔ اس کے پاس مجھے دکھ دینے کا یہی طریقہ ہے کہ تمہیں مجھ سے دور کرے یا ایسی بات کرے۔ میں نے اس کا دل اس کی سلامتی کا سوچ کر دکھایا ہے تو بتاؤ وہ اور کیا کہتا؟ اس نے یہ کہہ کر مجھے تکلیف دینے کا ارادہ کیا تھا، تمہیں نہیں۔ تم تو جان ہو اس کی آلوش، آؤ بات کرتے ہیں، اس سے رو نہیں۔ تم اسے رو کر دماغی طور پر یقیناً مفلوج کر دیتی ہوگی، اس کے سامنے بھی ایسے ہی روئی ہو۔ وہ روتے ہوئے ہی سر نفی میں ہلاتے سسکی۔ بات اگر رونے تک ہوتی تو ٹھیک تھا۔ وہ کیا کہہ کر آئی ہے ابھی خود بھی خود کو یاد دلانا نہیں چاہتی تھی۔ بھائی، آلوش کی آواز بکھر کر ٹوٹی۔ بس بھائی کی جان، رونا بند کرو، تم ایسے نہیں رویا کرو۔ میں اسے سمجھاؤں گا، مجھ سے لڑائی ہو تو مجھ سے ہی مقابلہ کیا کرے۔ آج کے بعد وہ تمہیں ایسا کچھ نہیں کہے گا۔ تمہیں چھوڑنے کی دوبارہ اس نے بات کی تو میں اس کا منہ توڑ دوں گا۔ اسے بتاؤں گا مقابلہ کیسے کرتے ہیں۔ اس کے اندر کا دھواں نکلتے وقت لگے گا آلوش۔ تم اپنے جذبات سنبھالو ورنہ دونوں ایک دوسرے کو لہو کرتے رہو گے، وہ بھی بلا وجہ۔ زرگام نے اس کے آنسو پونچھے، پر وہ گلٹ میں دبی تھی تو آنسو خشک کیسے ہوتے؟ بہرحال جیسے تیسے آلوش نے اپنے بے قابو آنسو پونچھے۔ وہ دونوں حویلی کے اندر آئے تو سب کو ساتھ دے کر زرگام کو مسرت ہوئی۔ سبھی اٹھ کر کھانے کی میز کی طرف جانے والے تھے، مگر زرگام نے ان سب کی توجہ کچھ دیر مانگتے متوجہ کیا۔ خود آریز کو بھی میران نے سہارا دیے اٹھایا کیونکہ وہ بھی سب کو کھانے کی میز پر کمپنی دینا چاہتا تھا۔ آراز اور میں نے تمہارا بدلہ لے لیا، اسے ادمرا کیا، پھر پولیس کے حوالے کر دیا۔ تم ناراض تو نہیں ہو ہم سے؟ آراز تو اس کی جان لینا چاہتا تھا، لیکن مجھے یہ بہتر لگا کہ وہ اپنے ہر گناہ کی سزا سہ کر مرے۔ اسی چکر میں آراز مجھ سے خفا بھی ہو گیا ہے۔ سبھی زرگام کو دیکھتے قریب چلے آئے۔ آراز کے بگڑے تیوروں کی وجہ اب سب کو معلوم ہوئی تھی، جبکہ آریز نے آگے بڑھتے زرگام کے ہاتھ تھامے۔ آپ نے بہترین بدلہ لیا، لیکن کاش وہ مر جاتا تو مجھے بھی سکون ملتا۔ لیکن یقیناً آپ نے کچھ سوچ کر کیا۔ میں آراز بھائی کے پاس جاتا ہوں، آپ سب کھانا کھائیں۔ اگر وہ غصے میں ہیں تو یقیناً لنچ کے لیے نیچے نہیں آنے والے۔ مجھے اور آراز بھائی کو تھوڑا وقت دیا جائے۔ آریز کی بات سب نے قبول کی۔ میران اسے خود اوپر تک چھوڑ کر آنا چاہتا تھا، پر آریز نے لالا کو منع کیا کہ وہ جا سکتا ہے۔ اس کے سیڑھیوں کی طرف جاتے ہی یعقوب ترزئی خود زرگام کی طرف بڑھے اور اسے اپنے آہستگی سے سینے لگایا۔ تم بڑے بھائی ہو اس کے، اور بڑا بھائی یہی کرتا ہے، اپنے چھوٹے بھائیوں کی ہر ممکنہ حفاظت۔ میں مطمئن ہوں اس سے کہ تم نے شہباز کی بہترین سزا چنی۔ ایسے مجرموں کو قانون ہی سدھارتا ہے، ہم کسی کو سزا دینے کا حق نہیں رکھتے۔ مجھے یقین ہے آراز بھی غصہ اترتے ہی یہ بات تسلیم کرے گا۔ مجھے فخر ہے تم پر بابا کی جان۔ زرگام کا کچھ دکھا دل سکون میں آیا تھا۔ باقی سب بھی زرگام کے فیصلے سے متفق تھے، خود لوشے بھی، پر اس کی نظر بار بار سیڑھیوں کی جانب بھی جا رہی تھی جہاں سے آریز گزر کر اوپر جا چکا تھا۔ شکریہ بابا سائیں، لیکن وہ ہرٹ ہے، مجھے بہت افسوس ہے میں نے اس سے بے بس اور نا امید کیا۔
आप सब मुझे माफ़ कर दें, मैं उसका अच्छा भाई बनने की टूटी फूटी कोशिश ही कर सकता हूँ। इस बार मेहरान आगे आया, उसने ज़रगाम का शाना थपका। ठीक हो जाएगा, बेफिक्र रहो। चलें आ जाएं, खाना लग गया है, इन दोनों भाइयों को कुछ वक्त देते हैं। मेहरान की तजवीज़ और माहौल हल्का फुल्का करने की कोशिश बेहतरीन रही थी। सभी डाइनिंग हॉल की तरफ बढ़ गए, जबकि दरवाजे पर होती आहट पर आराज ने जैसे ही तकिया मुंह पर से हटाया, वो आरेज को देखते लम्हा लगाए उठा। आरेज ने अपने पेट पर एक हाथ रखा था, भी चलते हुए जख्म में दर्द महसूस होता था। तुम यहाँ ऊपर क्यों आए आरेज? उफ, तुम्हारा दिमाग खराब है। आराज ने जल्दी से उसे पकड़कर काउच की तरफ ले जाते उसकी कमर के पीछे कशन रखते उसे बिठाया तो वो कराहने के बीच भी मुस्कुराता आराज भाई को देखता मिला। आराज ने भी उसके पास बैठे फिक्रमंद नजरें हनूज आरेज पर जमाई। कमरे की उजाड़ हालत आराज की बेबसी और गुस्से की मनादी करवा रही थी। आप शहबाज को मारना चाहते थे? मैं भी यही चाहता था, कसम से भाई। उसने मुझे तो तकलीफ दी ही, सजल का दिमाग भी मजीद खराब कर दिया। तभी तो वो आखिरी मुलाकात करने आई। इसकी वजह से सजल ने अपनी जान लेने की कोशिश तक की। आपकी जगह मैं भी होता तो उसे इसी जुनून से मारने की कोशिश करता, और ज़रगाम लाला मुझे भी उसी तरह रोकते, मेरे हाथों कत्ल ना होने देते। इसके लिए मुझे जितना मर्जी हर्ट करते थे। आरइस ने हकारत से नजरें फेरी। भाई, मुझे ये जानकर खुशी हुई कि मेरे दर्द पर सबसे ज्यादा तड़पने वाला भाई वो निकला जिसे मैंने सारी जिंदगी बेहिस समझा। मुझे इस आगही के बाद किसी शहबाज की जान लेनी भी नहीं। मैं हमेशा यही समझता था मेरे लिए मेरान और ज़रगाम लाला ही हैं जो तड़प सकते हैं, किसी की जान भी ले सकते हैं। आपको कभी उनकी तरह खुद से प्यार करते नहीं देखा तो इल्म ही नहीं था कि आप मेरे लिए क्या कर सकते हैं। यही वजह थी मैं आपको भाई कहता हूँ और उनको लाला, कि आप नॉर्मल से भाई टाइप थे, खुशीले, पागल, जिद्दी और संजीदा मिजाज, जिससे छोटा भाई जरा दब कर रहे, फासला बना कर रखे। लेकिन आपको अपने दर्द पर तड़पता देखने के बाद मुझे लगता है मेरा सारा बहा खून वापस आ गया। मेरा असल मरहम तो आपकी मोहब्बत की खोज है भाई। आरास ने उसके रुखसार पर हाथ रखकर थपका, वो बस मुस्कुरा दिया। अंदर फैले दर्द ने ये रश्क महसूस करने ही ना दिया। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, बस कभी तुम्हें इस प्यार की इन दोनों के होते ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई। और मुझे भी यही लगता था शायद मैं लाला और ज़रगाम की तरह तुमसे प्यार नहीं जता सकूंगा। मुझे तरीका या सलीका नहीं आता था। तुम ज़रगाम के करीब होते गए तो फिर मैं वैसे ही पीछे पीछे रहने लगा। जो उसका था मैं उससे कदम पीछे कर लेता था। आरेज ने आराज का हाथ पकड़कर चूमा तो वो मुस्कुराया। अब हम चारों एक से यकजान हैं, किसी को इजाजत नहीं वो अपने कदम पीछे हटाए। इस कमरे की हालत आपकी बेबसी का चीख चीख कर एतराफ कर रही है, लेकिन मुझे ये देखकर रश्क आ रहा है कि मेरे मुजरिम को मौत ना दे पाने पर आपका ये हाल हुआ। आप समझें, आपने उससे मारकर मेरे बहते एक एक लहू के कतरे का बदला ले लिया, और सजल में मुझे आप और आलूश की सबब भी मिलेगी। मुझे मेहरमा अपिया ने बताया था कि लूशे ने सजल से बात की थी, जिसके बाद वो बहुत हद तक संभल गई थी। आरास ने गहरी सांस लेते आरेज को देखा। वो लड़की तुम्हें तकलीफ ना दे। आरेज एक बार फिर रश्क से हट गया। नहीं देखी, वो मुझसे प्यार करती है, बस जो हुआ उस पर डर गई थी। शायद आज शाम हम दोनों का निकाह भी हो जाए, इसलिए मैं चाहता हूँ मेरे सब भाई राजी खुशी मेरे साथ मौजूद हों। सरगाम लाला की नीयत पर शक मत करें, वो भी आपसे बहुत प्यार करते हैं। बड़े भाई तो फिर ऐसे ही होते हैं ना, उनके फैसलों का एहतराम करना चाहिए। उनका तजुर्बा थोड़ा सा सही पर ज्यादा होता है। हमारे ज़रगाम लाला ने तो हम सब भाइयों से ज्यादा मुश्किल जिंदगी जी है। यकीनन वो भी आप पर आँच आने से खौफजदा थे। आरिज ने उससे जो समझाया वो समझ गया, लेकिन अभी वो किसी का सामना नहीं करना चाहता था। मैंने, ज़रगाम ने और मिरान लाला तीनों ने अपनी अपनी तर्ज की मुश्किल ज़िंदगी जी है आरिज। आसान सिर्फ तुम्हारी ज़िंदगी थी। ये अलग बात कि तुम वाकिफ सिर्फ ज़रगाम के दुखों से हो। बहरहाल मैं तुम्हारी बात और तरफदारी समझ गया हूँ। मैं किसी को भी गुस्सा करता बेजा मुंह बनाता नजर नहीं आऊँगा, ना रंग में भंग डालूंगा। अब आराम से जाओ वापस, ये सीढ़ियाँ चढ़ने से गुरेज करो कुछ दिन। वो पास से उठा तो आरेज ने भी उसकी बाजू का सहारा लिया और उठा। मेरे साथ चले, नीचे सब खाना खा रहे हैं, आप भी ज्वाइन करें। आरास ने फौरी नफी की। नहीं, मैं शाम को आता हूँ नीचे, अभी ये कमरा संवार कर सो जाऊंगा। नींद पूरी नहीं हो सकी तो थकावट सी महसूस हो रही है। तुम ध्यान से जाओ नीचे। आरेज ने दुख से आरास को देखा, जो यकीनन बहुत हर्ट था। ठीक है, आलूश को भेज दूं आपके पास, और कमरा समेटने को कोई मुलाजिम?
आरास ने फौरी मना किया। हरगिज नहीं, मैं अकेला रहना चाहता हूँ आरेज, प्लीज। आरास को तासुफ से मिन्नत करनी पड़ी तो आरेज ने उसे मजीद ना सताया और दरवाजे की तरफ पलटते पलटते वो आरास के गले लगा। आरास ने हाथ उसकी तरफ बांधे। ठीक है। आरेज उससे गले लगता फिर दूर हुआ और इस बार बिना पलटे वो कमरे से निकला तो लूशी और सजल को ऊपर आता देखे आरेज ने रीलिंग थामी। क्या बात हुई आपकी? आलोश की बेकरारी हद से सिवा थी। सजल भी फिक्रमंद थी। वो अकेला रहना चाहते हैं आलोश। आलोश की आंखों में नमी सी उतरी। आरेज ने बहुत रोका पर वो कमरे की तरफ चली गई। सजल ने भी उसे जाते देखा, फिर आरेज को देखने लगी। सजल, इससे पहले वो उसे पुकारता वो सीढ़ियों की तरफ जरा मुंह फेर गई। आराम से आना नीचे, वो कहकर जाने लगी जब आरेज ने उसकी कलाई पर हाथ की पकड़ जमाते रोका। वो रुक तो गई पर इसमें पलटने की हिम्मत न थी। मैं अब आ गई हूँ तुम्हारी तीमारदारी को, ये निकाह रोको, मैं तुमसे निकाह नहीं चाहती आरेज। वो उसकी बाजू खींच कर अपने करीब करता सजल को उसकी आंखों में देखने पर मजबूर कर गया। मैं भी नहीं चाहता, लेकिन बाबा चाहते हैं तुम्हारी सजा कि तुम्हें मेरी 24 घंटे तीमारदारी करनी है। तुम ही मेरी ड्रेसिंग करोगी, तुम ही मुझे चेंज करवाओगी, तुम ही मुझे वॉशरूम तक लेकर जाओगी। अब ये सब मेरे भाई, बाबा या अम्मा तो करने से रहे। वैसे भी मैं काफ़ी शाय इंसान हूँ और उन्हें मुफ्त की जहमत नहीं दे सकता। इसी के पेश नज़र शाम निकाह हो रहा है हमारा, अर्जेंट। वो उसकी आंखों में नरमी या मोहब्बत खोजती रही पर वहाँ बस नाराज़गी की शिद्दत बसी थी। मतलब तुम्हें एक पर्सनल नर्स हायर करके दे रहे हैं तुम्हारे बाबा? मेरी सूरत तो अमीरों की भी ऐश है। मोहब्बत भी चुटकियों में हासिल कर लेते हो जैसे कोई बाजार की चीज़ हो। वो आज़र्दगी से बोली तो आरेज ने इससे ज़्यादा सर तासुर दिया। हाँ, इस बाजार की आम चीज़ के लिए ही तो सीने पर गोली खाई थी मैंने। वो इससे ज़्यादा जल भुन कर जवाब देता सजल के माथे की रगें फुला गया। तुमने बाजार की आम चीज़ कहा मुझे? वो इस जख्मी आदमी की शर्ट का कॉलर झपट कर मुट्ठी में भर गई। आरिज को दर्द तो हुआ पर सजल के अंदर उठे मद और जजर की खुशी ने इस जिस्म दुखने का दर्द दबा दिया। थप्पड़ मारोगी क्या? उसकी तैश ज़दा आंखें देखता महजूज हुआ तो सजल ने अपने हाथ की उसके कॉलर पर पकड़ देखते खुद को होश थमाया। हाँ, जो मेरा इस हाल में गिरबान नोच सकती है वो थप्पड़ भी मार सकती है, लेकिन कभी तो मेरे लिए रहम दिल बनो सजलहान। मैं सख्त जान नहीं हूँ, तुम्हारे मामले में तो हरगिज नहीं। वो अपनी आंखों में उतरी नमी छुपाने को उसका गिरबान छोड़ती जरा फासला बना गई। तुमने ये सुना कि मैंने तुम्हें बाजार की आम चीज कहा, ये नहीं समझा कि आम चीजों के लिए जान दाव पर नहीं लगाई जाती। मैं इस जगह कई बार गोली खा सकता हूँ तुम्हारे लिए। वो अपने जख्मी सीने पर हाथ रखकर बोला। वो उसका गिल्ट बहुत तेजी से बढ़ाता जा रहा था। तुम मुझसे ज्यादा बुरे हो, समझे? वो कर्ब से सांस खींचती बोली तो आरेज ने भी ये तकरार समेटी। यही समझो तुम भी। मेरा हाथ पकड़ लो, नीचे उतरना ज्यादा मुश्किल लग रहा है मुझे। वो जैसे उसके दर्द का जाने इस दिलसोज कैफियत से निकलकर होश में लौटी। मैं सबके सामने तुम्हारा हाथ कैसे पकड़ कर ले जाऊं बिना किसी रिश्ते के? वो मुतजब्जब हुए और हंसी हुई। दोनों की आंखें मिली तो दिल तक चिंगारी सी भड़की। रिश्ता शाम तक बन जाएगा। मेरा हाथ पकड़ने पर तुम्हें कोई बुरी लड़की नहीं कहेगा। वो नजरें झुकाकर उसके हाथ को देखने लगी जहां अभी भी उल्टी तरफ केनोला नस्ब था। उसे अभी मजीद ड्रिप्स लगनी थी, शायद अभी खून भी पूरा ना हुआ था। मैं कैसे? वो सख्त बेबस लगी। तुम ऐसा चाहती हो या नहीं? वो शिद्दत पसंद हद तक उसके इस रद्द अमल पर गुस्सैल हुआ तो सजल ने फौरी पलकें झुकाई। नहीं, मैं बस ये चाहती हूँ कि तुम्हें दर्द ना हो। दो हाथ। वो उसके हाथ की तरफ अपना हाथ बढ़ाकर बहस समेट गई तो आरेज ने उसके हाथ में अपना हाथ देते उंगलियों में उसकी महमली उंगलियां जकड़ी। मैं भी यही चाहता हूँ, तुम्हें दर्द ना हो। करोगी निकाह मुझसे? वो उसकी आंखों में बराह रास्त देखने की कुव्वत ना रखती थी। उसका दिल भरा हुआ था। वो भरपूर कोशिश कर रही थी कि उसकी आंखें ना भरे। हाँ, पर्सनल नर्स बन जाऊंगी, चॉइस जो नहीं। वो चेहरा फेरे ही बोली थी। उसकी गर्दन पर लगा सनी प्लास्ट देखते आ रही इसकी आंखें जलन से भरी जिन्हें इसने शिद्दत जज्बात पर कुछ लम्हों के लिए भींच दिया था। मैं सबसे पहले तुम्हारी ये गर्दन चूमूंगा आज, फिर तुम्हारे होंठों की तरफ जाकर तुमसे सारे इकरार दोबारा करवाऊंगा। वो चेहरा मोड़े अपनी आंखें बेच गई। उसका आरेज के हाथ में दबा हाथ तक कांपा था। वो पूरी उसके लहजे के बेबाकपन पर लरज गई थी।
میری گردن پر درد ہے اور میرے پاس کوئی قرار نہیں، نیچے چلتے ہیں۔ وہ اس کے ساتھ چپ چاپ چل دیا، لیکن جانتا تھا وہ بھی جھوٹ بولنے پر مجبور ہے۔ نیچے پہنچتے ہی اس نے آریز کا نہ صرف ہاتھ چھوڑ دیا بلکہ وہ وہاں سے چلی بھی گئی۔ میران نے خود اٹھ کر آتے آریز کو ڈائننگ ہال کی طرف لے جا کر بٹھایا، جبکہ آراز کو کب سے وہ ایک ایک چیز سمیٹتا دیکھ کر ایک کونے میں آنکھیں سرخائی سے بھرے سر سے پیر سن کھڑی تھی۔ اس نے سب کانچ اٹھاتے اپنا ہاتھ بھی زخمی کر لیا تھا۔ سارا روم ڈرائی کلین بھی کیا، بیڈ شیٹ بھی ڈالنے لگا۔ جب وہ مزید برداشت نہ کرتی اس تک پہنچی، آراز کے ہاتھ سے بیڈ شیٹ لے کر میٹرس پر رکھتے اس کے انگوٹھے اور انگلی کے معمولی سے کٹ کو ایسے دیکھنے لگی جیسے اس سے خون کی معمولی نمی نہیں، آلوش کی جان نکل رہی ہو۔ آراز نے فوری ہاتھ اس کے ہاتھوں سے آزاد کرواتے چھڑوایا۔ انداز غصے بھرا نہیں، لا تعلقی بھرا تھا۔ مجھے کوئی درد نہیں، سو ایسے ترس مت کھاؤ۔ کیا تم اس کمرے سے باہر جا سکتی ہو آلوش؟ مجھے کچھ دیر سونا ہے۔ وہ بیڈ شیٹ دوبارہ جھک کر سیٹ کرنے لگا، آڑی ترچھی شیٹ پھیلا کر نیچے کارپٹ پر گرے فلفی چاروں تکیے اٹھا کر سرہانے کی طرف رکھتے وہ اجنبیت سے ہٹ کر آلوش کو دیکھتے بولا، جس کی آنکھوں میں کرچیاں سی ابری تھی، کوئی بینڈیج لگا تو خون نکل رہا ہے۔ وہ اس کے دوبارہ ہاتھ کو دیکھنے لگی، اس کی آواز بکھر رہی تھی۔ آراز نے اس پر سے نظریں ہٹائیں تو وہ جلدی سے ڈریسنگ ٹیبل کا ڈرا کھول کر تو بینڈیج نکال کر اس کی طرف واپس آئی۔ اس نے آراز کا ہاتھ ایک ہاتھ سے پکڑا اور دوسرے ہاتھ میں بینڈیج لے کر منہ سے اس کی ٹیپ اتار کر نیچے پھینکتی اس کے انگوٹھے کے گرد لپیٹ گئی۔ یہی اس نے انگلی پر لگے کٹ کے ساتھ بھی کیا۔ آلوش نے یہ سب کامتے ہاتھوں کے ساتھ کیا جو آراز کا سینہ اور تنگ کرنے کا سبب بنا۔ تم سے ناراض نہیں ہوں، الٹا تم سے شرمندہ ہوں جو کسی کا غصہ تم پر نکال دیا۔ اتنا برا بن گیا کہ تم مجھے سنبھال نہ سکی۔ بگڑی بلائیں سر سے اتاری جاتی ہیں، انہیں سنوارا یا سنبھالا نہیں جاتا۔ پریشان مت ہو، میں اب ایسا کچھ نہیں کروں گا جو تمہیں رلائے۔ یقین کرنے کا دل چاہے تو کر لو، ورنہ مرضی ہے تمہاری۔ وہ اس طرح تو نہیں بولتا تھا، ایسے تو آراز نے اس سے پہلی ملاقات پر بھی بات نہ کی تھی جب وہ ایک دوسرے کے لیے اجنبی تھے۔ آپ کے یہ روپ دونوں ہی دل پر قیامت ڈھاتے ہیں۔ کبھی آپ دنیا کے سامنے ذمہ داری، وقار اور سنجیدگی کی تصویر بن جاتے ہیں، اور کبھی تمام خود کی سختیاں اور ضبط اتار کر میرے قریب آتے ہی کسی بگڑے بچے کا روپ دھار لیتے ہیں۔ پر آپ کو سمجھنا چاہیے، میں عمر میں چھوٹی ہوں، میرا ضبط اور میری برداشت آپ سے کم ہے۔ وہ چپ چاپ بس اسے دیکھ رہی تھی، کیونکہ وہ اتنے تو ایک دوسرے کے تھے کہ آنکھوں کی ہر بات سمجھ پاتے۔ اب جا سکتی ہو کمرے سے۔ وہ ہاتھ نرمی سے اس کے ہاتھوں سے کھینچ گیا تو آلوش نے اس کی گرے آنکھوں میں اپنے لیے ایسی لاتعلقی دیکھی کہ اس کی جان پر بن آئی۔ وہ جانتی تھی اس نے بھی کسر نہیں چھوڑی آراز کا دل دکھانے میں، لیکن پہلے اس شخص نے کی تھی۔ اس کمرے میں تو میرے ہونے کی وجہ سے سکون ملتا ہے آپ کو؟ وہ اس کی بات پر سر جھٹک کر اذیت سے مسکرایا۔ تمہیں کس نے کہا میں سکون کے لیے مر رہا ہوں؟ یا مجھے سکون چاہیے؟ جاؤ پلیز، نیچے سب منتظر ہوں گے تمہارے۔ وہ کہہ کر بستر کے کنارے بیٹھا، تکیے درست کیے تو وہ ذرا پیچھے ہوئی۔ وہ آپ کے بھی منتظر ہیں۔ وہ بہت مشکل سے بول پائی، مگر وہ دو نرم تکیوں پر سر رکھے ٹانگیں سیدھی کیے لیٹ گیا۔ نہیں ہے، جاؤ یہاں سے، میں خود آ جاؤں گا نیچے، مجھے بار بار آ کر بلانے کی ضرورت نہیں۔ وہ لیٹتے ہی کروٹ پھیر گیا تو آلوش نے اپنے بے قابو آنسو پونچھے اور دروازے کی طرف جا کر باہر نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی آراز نے دونوں بینڈیج نوچ کر اکھاڑتے نیچے پھینکے اور تکیہ منہ پر دبا لیا، پر وہ باہر آ کر رکتی سانس نہ لے پا رہی تھی، لیکن جیسے تیسے اسے نیچے تو جانا ہی تھا۔ وہیں دوسری طرف سجاد اسے لیے ریسٹ ہاؤس پہنچا۔ یہاں رہو گی تم، اور فضول میں یہاں وہاں دندنانے کی جرت بھی مت کرنا۔ زرگام کے ریسٹ ہاؤس میں موجود اپنے کمرے کا دروازہ کھولے سجاد نے لٹھ مار لہجے میں ماہم کو اندر تشریف لے جانے کی ہدایت کی۔ جو اندر داخل ہوئی تو کمرہ خوبصورت کے ساتھ پرسکون بھی تھا۔ یہ الگ کہ یہاں سجاد کم و بیش ہی رہتا تھا، اکثر تو اس کی راتیں صحن باغیچے میں بیٹھے ہی کٹ جایا کرتی تھی۔ نکاح ہوا ہے، میں بھی بھائی کی طرح جیل میں نہیں ڈالی گئی۔ اس طرح کا سلوک کیوں؟ میں کم از کم اس گھر میں تو گھوم پھر سکتی ہوں۔ وہ دروازہ آگے کرتا اندر داخل ہوا تو ماہم دو قدم میکانی طور پر اس آدمی کے رعب کے سبب قدم پیچھے اٹھا گئی۔ نہیں گھوم سکتی تم، نہ تم یہاں رہو گی۔ میرا اور منور کا گھر الگ ہے۔ وہاں اس کی بیوی فی الحال اکیلی ہے، تبھی میں تمہیں لے کر وہاں نہیں گیا۔ اس لڑکی کو نہ کچھ کر دو۔ تمہارا کیا بھروسہ جنگلی؟ یہ ریسٹ ہاؤس زرگام ترزے اور مہرما شاہ کی ملکیت ہے۔ یہاں تم جیسی ممنوع عورت رہے گی تو قید ہی رہے گی۔
वापस आकर हम रवाना होंगे अपने घर, तब तक तुम इस कमरे में ही रहोगी। मुझे साईं से इस सज़ा का हिसाब लेना है। आखिर तुम जैसी औरत मेरे सर क्यों डाली गई? उनके कुछ काम भी निपटाने हैं। वो उसके जबड़े पर हर मुमकिन हाथ की नरम पकड़ जमाए उसे हर चीज़ अच्छे से वाज़े कर गया। महरमा और ज़रगाम का घर सोच कर तो माहम के सीने में भी आग दहकी। तुम ले आओ हिसाब, मैं तुम्हारा यही इंतज़ार कर रही हूँ। मुझे शौक भी नहीं है किसी और के घर रहने का। अच्छा सोचा तुमने, यहाँ रहती तो मेरा खून जलता। शुक्र है किसी ने तो मेरे लिए अच्छा सोचा। वो उसका जबड़ा आज़ाद किए दूर हुआ। माहम इससे खौफजदा नहीं पर दबी हुई ज़रूर थी। लॉक करके जा रहा हूँ रूम। वो पलटा तो माहम के चेहरे पर फितरी घबराहट उतरी। क्यों, तुम्हें डर है अयान की चीज़ों को ना छू लूं, उसके कपड़ों से ना लिपटने लग जाऊं, उसकी और महरमा के कमरे पर काला जादू ना फूंक दूं? वो फौरी पलटा। उसकी आंखों में गैरत सी उमटी, एक अजीब सा तूफानी हसद जिसे अभी कोई नाम देना जल्दबाजी थी। तुम ऐसा करने की जरूरत रखती हो मेरे निगाह में होने के बावजूद? वो हफीफ से ऐसे सर्द सवाल पर मुस्कुराई। निकाह कौन सा हमारी मर्जी से हुआ हमारा, और मेरा क्या भरोसा कब इस निकाह के वकार की धज्जियां बिखेर दूं। तुम्हारे साईं ने देखो तुम्हें कैसी गंदी सजा दी, बरसों की रियाजत का कैसा बुरा सिला मिला। ऐसी औरत थमा दी जो तुम्हारे मालिक को पागलों की तरह चाहती है। सो सैड। वो उसका सुर्ख लहू छोड़ता चेहरा देख रही थी जैसे अपने अंदर उठते तूफान को बर्दाश्त ना कर सका था। दोबारा कहो। वो उसकी तरफ करीब हुआ तो माहम के होंठों पर नाचती स्माइल उसके होंठों में ही दफन हुई। क्या? वो हफीफ सा उसकी नजदीकी पर बुखलाई। यही जो तुमने साईं और हमारे निकाह की तौहीन में कहा है। वो थूक निकलती हल्क तर किए पीछे हुई। तो सच ही तो कहा है। वो इसे दीवार से लगने पर मजबूर कर चुका था। तुम्हें क्या लगता है माहम कि मैं इस सब को तुम्हारी तरह तमाशा समझ रहा हूँ? वो उसकी भारी पड़ती आवाज और आंखों की तपिश के आगे फितरी निढाल हुई। वो समझ ना पाई उसके माहम पुकारने पर इस लड़की को इतनी अपनायत का एहसास क्यों मिला। जब वो बचपन से अयान को दिल में बसाए हुए है तो उसका दिल इस नए शख्स को देखने पर क्यों राजी है? क्यों वो अपनी इस नापसंद ताल्लुक पर जान नहीं ले रही? क्यों उसे गुस्सा नहीं आ रहा? क्या वो अयान की नहीं सजाद की है? उसका जहन माउफ था। तुम्हें इसे सजा समझना चाहिए। तुमने ही कहा तुम्हारा बस चले तो मेरी जान ले लो। मैं तुम्हारे निकाह में होकर अयान से प्यार करूंगी, ऐसे तुम मेरी जान ले सकोगे? कैसा मजेदार है ना? वो इसे वहशी के साथ दिमागी तौर पर हिली भी लगी। मेरे निकाह में आकर तुम्हें मेरे सब्र का इम्तिहान लेने का मौका मिल ही गया है तो याद रखना, तुम मेरी गैरत को ललकारने की गलती भूल कर भी मत करना। तुम्हारी हड्डियां तोड़ दूंगा अगर तुमने मेरे साईं की तरफ गंदी निगाह से भी देखा या इस रिश्ते का वकार मजरूह किया। वो उसकी दोनों बाजुओं को मुट्ठियों में दबोचता उसे अपने चेहरे के करीब ले आया कि उसे इसका एहसास तक ना हुआ कि वो बहुत गैर मुनासिब हद तक चेहरों में करीब आ गए हैं। वो उसकी सांसों की गरमाइश अपने रुखसार नाक और होंठों तक इरसाल होती महसूस किए मजीद ख्वास बहता हुई। तुम्हारे साईं इतनी बड़ी मुझ जैसी सजा दी, तब भी इतना प्यार साईं के लिए? अभी तो हिसाब की बात कर रहे थे तुम। वो उसकी बात पर जबड़े भींच गया। उनके लिए जान दे भी सकता हूँ और जान ले भी सकता हूँ। हिसाब इस चीज़ का लेना है कि उन्होंने सज़ा हमेशा गलती पर दी है। इस बार भी यकीनन कोई ऐसी गलती कर बैठा हूँ जिसकी मुझे खबर नहीं, वरना वो मेरे साथ ऐसा ना करते। वो अफसोस भरा मुस्कुराई। न जाने के ऊपर वो जब सज़ा बोला माहम को तो माहम के अंदर टीस सी उठी। तुम वाकई इतनी खूबसूरत बीवी को सज़ा मान चुके हो। लुक एट मी, सर से पैर कितनी खूबसूरत हूँ। सजाद ने उसे हकारत से देखा। उसकी आंखों का फौरी रंग बदला। क्या मतलब है इस बकवास का? वो पीछे हुआ तो माहम ने अपनी बाजू पर हाथ फेरे। उसे मसला जो सजाद के हाथ की सख्त गिरफ्त के सबब दर्द कर उठी थी। कुछ नहीं, वैसे कहा। जाओ, मैं इंतजार कर रही हूँ। मैं अयान पर गंदी नजरें नहीं डालूंगी, ना तुम्हारी गैरत को ललकारूंगी। मैं तुम पर भी गंदी नजर नहीं डालूंगी। मुझे रिश्तों का वकार सिखाया है मेरे माँ बाप ने। वो उसकी अजीब सी टोन पर पलट कर दरवाजे की तरफ बढ़ा तो वो उसे पुकारी। सजाद साहब। वो जबड़े कस कर रुका पर पलटा नहीं। मेरा जिस्म तो तुम्हारा है पर रूह अयान की है। आपस में बांट तो लोगे ना, साईं और साईं का रखवाला। वो दांत पीस कर रह गया। वो महजूज होकर उसकी पुश्त खूरती मुस्काई। वो पलटा और इस बार इसने माहम की तरफ तुंद आंधी की तरह कदम बढ़ाए थे। माहम के लबों की मुस्कुराहट जरा सी ठहरी, मगर वो पीछे नहीं हटी। तुम मेरे हाथों मरोगी, क्या चाहती हो आखिर? वो उसके धुआं छोड़ते लहजे पर बस नजरें चुरा गई। यही कि सुलह सफाई से बांट लेना मुझे दोनों। तुम्हारे हिस्से मेरा जिस्म आया है, तुम ज्यादा लकी हो। उसे तो ना मेरा जिस्म चाहिए, ना रूह, ना मेरा वजूद। उसकी आंखों की वीरानी पर कुछ लम्हे थम सा गया था।
مجھ سے یہ سب کہہ کر تم اس رشتے کی توہین ہی کر رہی ہو۔ وہ متاثر کن مسکرائی۔ تم کرنے دے رہے ہو توہین، روکنا چاہیے تمہیں۔ کچھ ایسا کہو کہ تم میرے جسم سمیت میری روح پر بھی قابض ہو جاؤ گے۔ تم مجھے اس رشتے کی توہین کرنے دو گے تو میں تو کرتی رہوں گی۔ وہ یوں تھا جیسے کسی نے اس کی آنکھوں میں ریت جھونک دی ہو۔ مجھے پہلے اس کی وجہ جاننی ہے، پھر سوچوں گا کہاں کہاں قابض ہونا ضروری ہے۔ وہ اس کے فیصلے پر درد بھرا مسکرائی۔ میں جانتی ہوں اس فیصلے کی وجہ۔ اس نے مجھے کہا تھا کہ میں اس سے پیار نہیں کرتی، یہ بس obsession ہے جو میرے بابا نے میرے اندر بھرا۔ وہ یہ بھی کہہ رہا تھا کہ جب میں سچے جذبات سے واقف ہو جاؤں گی تو ایان نور خانال سے اپنی اس محبت پر ہنسوں گی۔ کیا تم بھی میری ایان سے محبت پر ہنسو گے؟ یا شاید ایان سے میں نے محبت کرنی چھوڑ دی تو میرا دل دنیا کے باقی ہر مرد کے لیے بے اعتبار ہو جائے گا۔ تم سے بھی اگر مجھے کل کو محبت ہو گئی، تم کہو گے کیسی بری عورت ہے۔ تبھی تو ہم عورتیں زندگی میں آئے پہلے مرد کو ہی پانے کی کوشش اور دعائیں کرتی ہیں، کیونکہ ہمیں دوسری محبت کی اجازت نہیں ہوتی۔ ہو بھی جائے تو اسے جھوٹ سمجھا جاتا ہے، جیسے تم سمجھو گے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اسے سن رہا تھا۔ وہ کیسے ابھی سے بات کے بارے پیشن گوئی کر سکتی ہے؟ کیا پتا ان کا ساتھ ہی چند دنوں کا ہوتا، کیا پتا اسے دوسری محبت ہونے کی مہلت ہی نہ دی جاتی۔ وہ یہی سوچ رہا تھا، کیا یہ اصول صرف عورتوں پر لاگو ہے؟ مرد پر بھی دوسری محبت یوں ہی تنگ اور ممنوع ہونی چاہیے۔ میں تمہیں کبھی اچھا تک نہیں لگ سکتا، مجھ سے محبت ہونا دور کی بات ہے، اس لیے فضول میں خود کو ہلکان مت کرو۔ وہ جانے لگا تو وہ اسے پھر پکاری۔ اس بار وہ رکا، پلٹا اور بھرپور انداز میں وہ ماہم کے سامنے کھڑا ہوا۔ مجھے تم سے باتیں کرنی ہیں، مجھے تم سے بات کر کے عجیب سا سکون مل رہا ہے، تم کہیں مت جاؤ۔ وہ اس کی طرف مضحکہ حیزی سے دیکھنے لگا۔ وہ اس کے قریب آئی، اس کی بازوؤں پر دونوں ہاتھ رکھے۔ سجاد نے ایک کوریتی نگاہ اس کے ہاتھوں پر ڈالی، پھر وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ گیا۔ دماغ خراب مت کرو میرا، آتا ہوں، آرام کر سکتی ہو تب تک۔ اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر اسے جھٹکے سے بستر پر گراتا وہاں سے نہ صرف گیا بلکہ دروازہ کھول کر باہر نکلتے ہی ڈور بند کیا، لاک کیا۔ تو ماہم سنبھل کر اٹھ بیٹھی۔ اسے زندگی میں پہلی بار کسی کی اپنے لیے جلن دیکھنی نصیب ہوئی تھی۔ وہ مسکرائی، اپنی بازو پر ایک بار پھر ہاتھ پھیرتے ہی دوبارہ لیٹ گئی۔ اس کے ہونٹوں پر اتری مسکراہٹ ہر درد کے لمس سے محروم تھی۔ سجاد نے باہر باغیچے میں آ کر گہری تابناک سانس کھینچی، پھر یامین شاہ کو کال ملائی۔ شاہ حویلی میں جیسے اب تک صبح ہوتے معاملات کی وجہ سے ماتم کی فضا پھیلی تھی۔ رضوان شاہ تب سے کمرے میں بند تھا۔ حبیبہ شاہ کا بی پی کنٹرول ہونے سے قاصر تھا۔ مہرمہ ان کے ساتھ تھی۔ ایمن اور سلطانہ نے جب مختار کے آنے پر اسے سب بتایا تو زندگی میں پہلی بار اسے بھی رضوان شاہ بہت ظالم لگا۔ یامین بھی لاؤنج میں چپ چاپ بیٹھا، جو ہوا اس بارے ہی سوچ رہا تھا جب اس کے فون پر سجاد کی کال آتی دکھائی دی۔ اس نے فوری پک کی۔ سب کے فون بند ہے، خیریت ہے نا یامین؟ سجاد کے استفسار پر مزید یامین نے نہ چھپاتے سجاد کو ساری تفصیلات دیں جو سجاد کے لیے دل دہلانے کا سبب تھی۔ کیسا غلیظ آدمی ہے تمہارا یہ باپ، اسے تو غیرت و شرم ہی نہیں آ رہی۔ سائیں کو پتا چلا اس آدمی کو چیر پھاڑ ڈالیں گے، کیا زیادہ زخمی ہوئی ہیں وہ؟ سجاد کو الٹا تشویش ہوئی۔ زرگام کے لیے موجود سارا غصہ زائل ہوا۔ نہیں، بس دونوں گھٹنے زخمی ہوئے، چھل گئے۔ کہا تھا ہاسپٹل چلیں پر وہ نہیں مانی۔ میں نے ایمن شاہ سے کہا تھا وہ پیا کے زخم دیکھ لیں، ان کو جس طرح گھسیٹا گیا کلائیوں پر بھی نشان تھے۔ زرگام کو بھی کچھ مت بتانا سجاد، آج کے لیے جو تماشا ہوا کافی ہے۔ مہرمہ پیا سے آج اس کی بات نہ ہو، یہی بہتر ہے دونوں کے لیے۔ سجاد اس کے لہجے کی اداسی اور درخواست کی وجہ سمجھ رہا تھا اور خود سجاد کو بھی یہ مناسب لگا، پر دوسری طرف وہ زرگام سے کچھ نہیں چھپا سکتا تھا۔ ٹھیک ہے، تم اور ایمن خیال رکھنا ان کا، سجاد نے کہہ کر رابطہ توڑا اور ایک نظر ریسٹ ہاؤس کی عمارت پر ڈالی۔ وہ ریسٹ ہاؤس کی گارڈ کو آنکھیں کھلی رکھنے کی ہدایت کی وہاں سے نکلا، جبکہ یامین نے کال بند ہی کی۔ جب ایمن کو دیکھے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ وہ اس کے لیے سر درد کی گولی اور پانی لائی تھی۔ وہ ملازمہ کو کچھ دیر پہلے ہی یہ لانے کا کہہ کر آیا تھا۔ تم نے کیوں زحمت کی؟ ملازمہ کو کہا تھا میں نے۔ یامین نے اس کے ہاتھ سے گلاس اور پلیٹ لی جس پر ٹیبلٹس پیک بھی دھرا تھا۔ وہ کھانا سمیٹ رہی تھی، کسی نے نہیں کھایا۔ میں نے سوچا خود تمہیں دے دوں، کچھ کھا کر ٹیبلٹ لیتے تو جلدی آرام آ جاتا۔ وہ نظریں نیچی کرتا جھک کر پلیٹ ٹیبل پر رکھے سیدھا ہوا۔ بھوک نہیں، تم نے پیا کے زخم؟ وہ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی کاٹ گئی۔ کر دی ڈریسنگ، پین کلر بھی لیا ہے انہوں نے، دادی جان کے پاس لیٹی ہوئی ہیں ان کے کمرے میں۔ اماں سائیں اور بابا بھی وہیں ہیں، جبکہ رضوان شاہ نے خود کو کمرے میں ابھی تک بند کر رکھا ہے، شام ہونے والی ہے۔ یامین کو اس آخری اطلاع کی ہرگز ضرورت نہ تھی۔ تم بھی جا کر کچھ آرام کر لو نا۔
وہ اس کی بات پر مسکرائی۔ تم مجھے بھیجنا چاہتے ہو تو چلی جاتی ہو، وہ جانے لگی جب وہ اسے بے ارادہ روک گیا، اور وہ فوری رک بھی گئی۔ نہیں، میں تم سے بات کر کے اچھا محسوس کر رہا ہوں، لیکن شاید یہ مناسب نہیں۔ وہ دونوں ہی ایک دوسرے سے نظریں پھیر کر بات کرتے تھے، لیکن اس لمحے دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ہاں، عدت میں جو ہوں کسی کو بھیج دو تمہارے پاس، بابا کو یا اماں سائیں کو؟ وہ نفی میں سر ہلاتے نظریں ہٹا گیا۔ نہیں، میں بس روم میں جاتا ہوں، ڈنر پر ملاقات ہوگی۔ وہ ٹیبلٹ اٹھائے بس نظریں چراتا ہوا ہڑبڑا کر وہاں سے گیا تو ایمن نے اسے جاتے دیکھ کر آنکھوں کو کھلی اجازت سے مسکرانے دیا۔ طرز حویلی میں شام تک رونق برقرار تھی، سب ابھی تک ایک ساتھ موجود تھے، نکاح کی ہلکی پھلکی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ آلوش نے 2-3 بار روم میں جا کر آراز کو دیکھا، پر وہ سویا ہوا تھا۔ سجاد کو پہلے کچھ سیکیورٹی کا انتظام کرنا پڑا، پھر وہ طرز حویلی گیا۔ اس نے زرگام کو پہنچتے ہی پورچ میں آنے کا کہا۔ زرگام نے اندر سب سے کچھ دیر کی معذرت کی اجازت لی اور باہر آیا۔ سجاد کے چہرے پر ناراضگی وہ دور سے ہی بھم گیا تھا۔ کیا تم گئے شاہ حویلی؟ زرگام نے ابھی نکاح اور سزا کی بات چھیڑنا بہتر نہ سمجھا۔ نہیں، لیکن وہاں کیا ہوا سب معلوم کروا لیا ہے، پہلے مجھے بتائیں سائیں، میرے ساتھ یہ کیوں کیا؟ زرگام کے ماتھے پر بل پڑے۔ اب سجاد اسے ایسے شرط پر آزمائے گا؟ خود سجاد کو بھی یہ سوال اس طرح پوچھتے برا لگا، پر وہ خود بھی تکلیف میں تھا۔ میں یہاں مہرما کے بند فون کی وجہ سے جھلس رہا ہوں، ہزار وسوسے آ رہے ہیں دماغ میں، اور تمہیں اس وقت وجہ جاننی ہے؟ سجاد کی آنکھوں میں سرخی چھلکی، وہ زرگام کو دکھ سے دیکھنے لگا۔ میرا سر پھٹ جائے گا اپنی بے وجہ سزا پر۔ آپ کو مجھ پر یہ کرتے ترس نہیں آیا؟ تھوڑا ظالم اب میں بھی ہوں، بتائیں مجھے، میرا حق بنتا ہے ہر چیز جاننے کا۔ وہ آپ سے محبت کرتی ہے، ایسی عورت کا مجھ سے نکاح؟ میں اس کا مستحق لگا آپ کو سائیں؟ زرگام کا سر یہ آدمی مزید گھما رہا تھا۔ سجاد، میں پوچھ رہا ہوں، مجھے مہرما کا بتاؤ، یہ بکواس بند کرو فی الحال۔ زرگام نے اس کا گریبان دبوچا اور قہرناک وارننگ دی، جس پر سجاد سمیت خود زرگام کی توجہ بھٹکی۔ زرگام نے اسے پرے دھکیلا اور اپنے فون پر آتی مہرما کی کال دیکھتے سجاد پر ایک خونا شام نگاہ ڈالی۔ تم سے بعد میں حساب لیتا ہوں۔ زرگام نے اسے وارن کرتے پہلے مہرما کی کال پک کی۔ مہر، تم ٹھیک ہو نا؟ مہرما اس کی آواز سنتے ہی رو پڑی۔ اس کی ہچکیوں کو سنے زرگام گھبرایا، گھبرا کر کچھ فاصلے پر پتھر کی طرح ساکن کھڑے سجاد کو دیکھنے لگا۔ وہ بھی کمرے میں آئی تھی۔ کیا ہوا ہے مہرما؟ سب ٹھیک ہے نا؟ مجھے بتاؤ، تم رو کیوں رہی ہو؟ مہرما نے اپنی ہچکیاں سمیٹی اور الف سے اسے ہر تفصیل دی، یہ بھی کہ اسے کس بے دردی سے گھسیٹا بھی گیا۔ زرگام کی آنکھوں میں جیسے انگارے اترے۔ میں ابھی آتا ہوں، اس کمینے کی سانس بند کرتا ہوں۔ کس قسم کا باپ ہے یہ؟ تم رونا بند کرو، میں آ رہا ہوں۔ وہ فوری نفی کرتی روئی۔ نہیں، تم مت آنا پلیز زرگام، مزید کچھ سہنے کی نہ مجھ میں طاقت ہے نہ دادی جان میں، ابھی ہم سب بہت تکلیف میں ہیں، میں ٹھیک ہوں، مت آنا یہاں پلیز۔ وہ اس کے ہاتھ پیر روک کر التجائیں کیے باندھ گئی۔ ٹھیک ہے، تم آ جاؤ پھر، طرز حویلی آریز کا نکاح ہے سادگی سے، میں سجاد کو بھیجتا ہوں۔ وہ فوری حل فراہم کر گیا۔ نہیں، اس وقت میں نہیں آنا چاہتی، گھر کا ماحول بہت سوگوار ہے، تم لوگ انجوائے کرو۔ کیا تم نے اس ماہم اور شہباز کا اینڈ کر دیا؟ وہ اس کی اداسی اتنی دور بیٹھے برداشت نہیں کر پا رہا تھا۔ تم تھوڑی دیر کے لیے آ جاؤ، پھر بتاتا ہوں، میں تمہیں خود ڈراپ کر دوں گا، سجاد کو بھیج رہا ہوں۔ وہ اس بار منع نہ کر سکی۔ ٹھیک ہے، بھیج دو، میں تھوڑی دیر کے لیے آتی ہوں۔ زرگام نے گہری سانس لی۔ ہاں، آ جاؤ میرے پاس۔ زرگام نے کہہ کر کال کاٹی اور سجاد تک پہنچا۔ مہرما کو لے کر آؤ یہاں۔ زرگام کے حکم پر سجاد نے سرہٹ درمی سے جھٹکا۔ مجھے میری ماہم نور خلال نامی سزا کی وجہ بتائیں، ورنہ آپ کی مہرما کو یہاں نہیں لاؤں گا، سن لیں اچھے سے۔ وہ سجاد کی ایسی ڈھٹائی پہلی بار دیکھ رہا تھا اور صدمے میں مبتلا ہوا۔ تم یہاں بیٹھ کر انڈے دو، میں خود چلا جاتا ہوں۔ میری بازو اور سر میں درد نہ ہوتا تو تم جیسے آدمی کا احسان نہ لیتا، ہٹو۔ زرگام کے غصے اور بے بسی کے سنگ دل برداشتہ ہونے پر سجاد نے گھبرا کر اس کا راستہ روکا۔ سائی، میں جاتا ہوں، پر خدا کے لیے مجھے اس اذیت سے نکال دیں۔ میں تو سمجھتا تھا میں آپ کو پیارا ہوں، میرا مان ایسے کیوں توڑا؟ مجھے ایسی لڑکی کے ساتھ کیوں باندھا؟ بتا دیں، مجھے سولی پر مت ٹانگیں، وہ لڑکی آپ سے محبت کرتی ہے، مجھ سے اس کا نکاح، میں نے کون سی غلطی کر دی ایسی؟ سجاد کے ایک سے مسلسل سوال پر زرگام کا بھی ضبط جواب دے گیا۔ وہ لہو چھلکاتی سیاہ آنکھیں سجاد پر سے ہٹ گئی، نرم پڑ گئی۔ وہ مجھ سے محبت نہیں کرتی، میں لکھ کر دینے کو تیار ہوں۔ تمہیں میرے حکم کو ہمیشہ ماننے کی عادت تھی، پھر اس بار ایسے اعتراض کیوں سجاد؟ وہ سجاد کی طرف دیکھنے لگا، وہ بھی جیسے مرجھا سا گیا تھا۔ صرف ایک فیصلے نے سجاد کی رونق روح کی طرح قبض کر لی تھی۔ میرے لوگ مہرما صاحبہ کی حفاظت نہیں کر سکے، اسی کی سزا دی آپ نے،
مجھے کوئی وجہ تو بتائیں، آپ نے مجھے پہلی بار ایسا حکم دیا جو مجھ پر بہت بھاری ہے، اس کا بوجھ نہیں اٹھا پا رہا۔ میری تکلیف دہ ذات پر یہ بے رحمی قہر کی طرح کیوں اٹھائی آپ نے؟ آپ تو میرا ہر درد جانتے تھے، آخر کیوں میرے ساتھ اسے باندھا، کیوں مجھے اس جبر میں دھکیلا؟ سجاد کے سوال زرگام کو بہت تکلیف دے رہے تھے۔ سجاد، وہ اسے روکنا چاہتا تھا کہ وہ اس کے سر کی تکلیف بڑھا رہا ہے، وہ تو اس کا ہمدرد تھا، پھر کیوں ایسے ہولناک سوال کیے جا رہا ہے؟ رحم کھائیں، مجھے کچھ تو بتائیں، میں کیا کروں اس لڑکی کے ساتھ، کچھ تو بتائیں سائیں۔ سجاد نے اس سے آخری بار التجا کی۔ وقت تمہیں اس کی وجہ بھی بتائے گا، اور یہ بھی کہ تم اپنے سائیں کو پیارے تھے یا نہیں۔ اب جاؤ محرمہ کو آرام سے لے کر آؤ یہاں، گاڑی آہستہ چلانا اور مجھ سے سوال جواب کے لیے دوبارہ ضد مت لگانا سجاد۔ محرمہ کو یہاں ڈراپ کریں، تم ماہم کے پاس جاؤ گے، تم اس کے ساتھ رہو گے جیسے بھی تم سے رہا جائے۔ وہ کہہ کر وہاں سے حویلی کی طرف گیا تو سجاد نے مٹھیاں ضبط سے بھینچی، پر وہ بے بس تھا، حکم عدولی کرنا اس کے خون میں ہی نہ تھا، تبھی اسے جانا ہی پڑا۔ جب کہ زرگام واپس اندر آیا تو اس کی نظر آلوش پر گئی جو آراز کو ہی بلانے جا رہی تھی، کیونکہ کچھ دیر میں نکاح کی رسم ادا ہونی تھی۔ وہ بھی جانا چاہتا تھا مگر رک گیا، اسے مناسب یہی لگا کہ پہلے وہ دونوں ایک بار پھر بات کریں، اور اگر اب بھی دونوں کے بیچ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو زرگام اسے خود سنبھالے گا۔ ٹنٹن جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو آج کی ایپیسوڈ؟ تبصرے نہیں کر رہے آپ لوگ کھل کر، آپ لوگ پڑھتے ہیں ایپیسوڈ غائب ہو جاتے ہیں اور سوئے میں ہیں سارے، کوئی آپ کی کرم جوشی، کوئی رسپانس اتنا خاص نہیں ہے۔ ایسے تو نہیں کریں، جب آپ لوگ اینڈ پہ ایسے کرتے ہیں تو میرا دل نہیں کرتا پھر ناول جو ہے وہ کنٹینیو رکھنے کا، پھر میں کہتی ہوں کہ جلدی جلدی سے سمیٹ دو، کیونکہ پھر مجھے مزہ ہی نہیں آتا لکھتے ہوئے، پھر مجھے اچھا ہی نہیں لگتا، میں کہتی ہوں شاید آپ بور ہو رہے ہیں تو پھر میں اسے ختم کر دیتی ہوں۔ تو پھر یہ آپ لوگوں پر ہے کہ اگر آپ لوگ ناول کو تفصیلی اینڈ چاہتے ہیں اس کا، تو آپ لوگوں کو رسپانس دینا ہوگا، جاگنا ہوگا۔ تو ملتے ہیں پھر کل کے ایپیسوڈ میں، جتنے تبصرے ہوں گے وہ اسی حساب سے لمبی ایپیسوڈ ہوگی، تو یہ آپ پر ہے کہ آپ کو لمبی ایپیسوڈ چاہیے یا چھوٹی ایپیسوڈ چاہیے، کیونکہ اگر آپ لوگوں نے تبصرے نہ کیے تو ایپیسوڈ اس سے بھی چھوٹی ہوتی جائے گی۔ تو ملتے ہیں کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھے گا اور اپنا پیارا تبصرہ ضرور دیجیے گا، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ بائے بائے۔